सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सब्र करने के बाद फिर दूसरी पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा नंसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिन मिन्हा औ मिस्लिहा। सल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। फिर भी दुरूशी मोमिन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। टाइम की बड़ी किल्लत है। मैंने बड़े अरसे के बाद मुख्तसर सा ये खुतबा रसूल सवाब के लिए पढ़ा है। जिस मुख्तसर सी आय करीमा को मैंने तिलावत किया है इसका तर्जुमा है कि खुदावंद आलम इरशाद फरमा रहा है वमा नंसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिन मिन्हा औ मिस्लिहा। हम किसी आयत को मनसूख नहीं करते या उसे बिल्कुल ज़हनों से महव नहीं कर देते। नाते बिखैरिन मिन्हा, हम उससे भी बेहतर लाते हैं। और मिसलिहा, या कम अज कम उस जैसी आयत लाते हैं। यानी ये खुदा का वादा है, उसकी ज़ात का इरशाद है। कुरान मजीद में आप सब जानते हैं, अल्लाह ताला आपको कुरान मजीद की तिलावत का मौका नसीब करे। आमीन। कि कुरान मजीद में कुछ आयतें नासिख हैं, कुछ मनसूख हैं। अल्लाह की ज़ात ने हुक्म दिया, वाजिब करार दिया, कुछ अरसे के बाद हालात के तकाजे के मुताबिक एक और सूरत, एक और आयत नाज़िल की और पहले हुक्म को मनसूख कर दिया। लिहाजा इसी के बारे में अल्लाह फरमा रहा है वमा नंसख मिन आयतिन और नुनसिहा, हम किसी आयत को मनसूख नहीं करते या ज़हनों से महव नहीं करते, निस्यान कर देते हैं। ये भी अल्लाह की कुदरत है अजीब व गरीब कि पूरी मखलूक में से वह ज़हन में नहीं आती। हम किसी आयत को मनसूख नहीं करते या उसे ज़हनों से महव नहीं करते। नाते बिखैरिन मिन्हा, तो हम उससे भी एक बेहतर ले आते हैं। और मिसलिहा, या उस जैसी ले आते हैं। और मुमिनीन की आयात मुकद्दसा जो हैं इनकी दो किस्में हैं। कुछ आयात वो हैं जो सामिता हैं और कुछ आयात वो हैं जो नातिका हैं। आयात सामता, ये कुरान मजीद भरा हुआ है आयात का, ये आयात सामता हैं। और मासूम अंबिया और आइम्मा तहार जो हैं वो अल्लाह ताला की आयात नातिका है। और आयत कहते हैं जो अल्लाह की याद दिला दे, जो अल्लाह की ज़ात का पूरा तारुफ कर दे। चुनांचे कुरान मजीद की आयतें भी अल्लाह का तारुफ पेश कर रही हैं। और ये आयात नातिका आदम से लेके जनाब सरकार कायम आले मोहम्मद तक अल्लाह की ज़ात ने ये वादा फरमाया है अपनी मखलूक से कि हम किसी आयत को मनसूख नहीं करते या उसे ज़हनों से नहीं महव करते, बल्कि ये हमारा अतिया है, इनाम है कि हम उससे भी बेहतर लाते या कम अज कम मिसलिहा, उस जैसी ज़रूर लाते हैं। अल्लाह के कानून में कभी नहीं हुआ कि बेहतर आयत को मनसूख करे और उससे कम तर ले आए। यानी नई आयत जो नासिक बन रही है, जो तब्दील कर रही है, वो पहली से बेहतर होती है या पहली जैसी होती है। और कुरान मजीद की पूरे आयत में उलमाए किराम से पूछें
کچھ حکم اللہ منسوخ کر دیتا ہے، جو ناسخ ہیں وہ منسوخ کرنے والے سے بہتر ہوتی ہیں یا جیسی ہوتی ہیں؟ سبحان اللہ۔ آیات ناطقہ کیا ہیں؟ جو نطق کر رہی ہیں۔ اب تشریح کا تو ٹائم نہیں، چنانچہ جناب آدم پہلی آیت اللہ ہیں، اور آپ پڑھتے رہتے ہیں، ہم مجتہدین کو بھی کہتے ہیں آیت اللہ فلاں، آیت اللہ فلاں۔ جو معصومین کے لیے ہے یہ حقیقتاً آیت اللہ ہے، اور جو مجتہدین کے لیے ہے وہ چونکہ ائمہ اور معصومین کے کام کو ادا کر رہے ہیں لہذا مجازن ان کو بھی کہہ دیتے ہیں جی۔ تو اصل آیات مقدسہ وہ ہیں جو اللہ کی یاد دلاتی ہیں، وہ صامتہ بھی ہیں اور ناطقہ ہیں۔ میں مثال دوں، مثلا جناب خداوند عالم نے حضرت آدم کو نبی بنا کر بھیجا، اور جب ایک وقت مقرر آیا تو خدا نے نوح کو بھیج کے حضرت آدم کی نبوت کو منسوخ کیا۔ اب یہ بالکل مسلم ہے کہ حضرت نوح آدم سے افضل تھے۔ پھر اللہ کی ذات نے مثلا اور بھی انبیاء درمیان میں آئے جو ماتحت انبیاء تھے، پھر اس کے بعد اللہ کی ذات نے حضرت ابراہیم کو بھیجا جو نوح سے بھی افضل تھے۔ اب پھر حضرت موسیٰ کو بھیجا، وہ ان جیسے تھے۔ جناب عیسیٰ کو بھیجا۔ تو یوں اللہ تعالیٰ کی یہ طریقہ ہے اور وعدہ کر رہا ہے کہ ہم کسی بھی آیت کو منسوخ نہیں کرتے یہاں تک کہ اس سے بہتر ہی اور جیسی نہ لے آئیں۔ اب اس تمہید کے بعد میں بالکل ہی شارٹ ہے، کم چند لفظ کہنے کا موقع ہے، تو میں یہ عرض کروں گا جناب آدم، نوح، موسیٰ، عیسیٰ کے بعد اللہ کی آیت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آیت اللہ الکبریٰ ہیں، جس آیت میں اللہ معراج کا ذکر کر رہا ہے وہاں فرماتا ہے کہ ہم اپنے بندے کو رات کی تاریکی میں معراج پر لے گئے لنُرِيَهُ مِنْ آیَتِنَا الْکُبریٰ، تاکہ ہم اپنے بندے کو محمد مصطفیٰ کو ایک آیت کبریٰ دکھائیں۔ معراج پر کیا کیا اللہ نے؟ اللہ کہتے ہیں ہم اپنے بندے کو رات کی اس تاریکی میں معراج پر لے گئے لنُرِيَهُ، یہ لفظ آیت کے لنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا الْکُبریٰ، ہم اپنی آیات میں سے کبریٰ آیت دکھائیں۔ اب ذرا غور فرمائیے کہ اللہ جس آیت کو دکھا رہا ہے، ہمارا تو عقیدہ ہے، علماء کرام تصدیق فرماتے ہیں، ائمہ معصومین کی تصدیق ہے کہ وہ آیت کبریٰ جس کو محمد دیکھ رہے تو علی مرتضیٰ، اللہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے بندے کو معراج پر لے گئے لنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا الْکُبریٰ، تاکہ ہم اسے بڑی آیت دکھائیں، اور لفظ نہ بولا ہے کہ ہم اپنی بڑی آیت دکھائیں۔ اب ذرا غور فرمائیے کہ وہ تو آیت الکبریٰ ہے، اور یہ جانے والا کیا ہے؟ محمد مصطفیٰ کیا ہے؟ یہ بھی بہت بڑی آیت ہے۔ یعنی اللہ کہتا ہے کہ ہم لے گئے معراج پر لنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا الْکُبریٰ، تاکہ ہم اپنی بہت بڑی آیت دکھائیں۔ تو یہ جانے والی بہت بڑی آیت ہے، تو یوں کو نہ کہیں کہ ایک بڑی آیت کو دیکھنے کی، یہ ایک بڑی آیت اللہ لے گیا تاکہ اپنے بڑی آیت دکھائے۔ بس جو کچھ ہوا اسی کے اندر معراج ہے۔ تو اللہ کی ذات نے یہ وعدہ کیا ہے، صلوات پڑھیے ایک دفعہ۔ یہ اللہ کا قرآن کی روح سے بڑا پکا اور پیٹنٹ وعدہ ہے، اور اللہ اپنے وعدوں سے کبھی آگے پیچھے نہیں ہوتا۔ وہ یہ وعدہ کرے کہ ہم جب کسی آیت کو منسوخ کرتے ہیں تو اس سے بہتر لاتے ہیں، اس سے اصلی لاتے ہیں۔ اب قرآن کی آیات بھی آیات ہیں، جب اللہ کسی کو منسوخ کرے گا تو بہتر آیت لائے گا، اور یہ قرآن یہ آیات ناطقہ بھی آیات ہیں۔ کہ جب کسی بھی آیت کو اللہ تبدیل کرے گا تو اس مقام پر اس سے بہتر لائے گا یا اس جیسی لائے گا۔ اب ساری تمہید چھوڑ کے آپ کے ذہن میں پوری طرح بٹھاتا، ان کا ڈنڈا سامنے کھڑا ہے جناب، آنکھیں ڈنڈے کی طرح دیکھ رہی ہیں۔ تو میں مختصر یہ کہوں
کہ اللہ کی آیات ناطقہ میں سے سب سے بڑی آیت محمد مصطفیٰ، سب سے بڑی آیت محمد مصطفیٰ ہے۔ ایک وقت پر اللہ نے اپنے حبیب کو اٹھا لیا، اس آیت کو واپس بلا لیا۔ اب اس مقام پر اللہ کے وعدے کے مطابق یا اس سے بھی بڑی ہو، غور نہیں فرمایا، یعنی جب اللہ نے قرآن میں وعدہ کیا کہ ہم جب کسی آیت کو منسوخ کریں گے تو اس سے بہتر لائیں گے یا اس جیسی لائیں گے۔ اب دو ہی صورتیں ہیں، اللہ نے اپنی سب سے بڑی اور سب سی آیت کو واپس جب بلایا تو اس مقام پر اللہ نے سب سے بڑے آیت کے بعد بڑی آیت بھیجنی تھی جو اس سے بہتر ہوتی یا اس جیسی ہوتی۔ اب بہتر ہونے کا امکان نہیں، کوئی بشر نہیں کہہ سکتا کہ محمد سے بڑی آیت کوئی ہے، تو کم از کم اللہ اس جیسی تو لاتا نہیں۔ اس مقام پر بیٹھنے والی آیت جو ہے محمد کے جانے کے بعد اس مقام پر وہ ہستی بیٹھ سکتی ہے جو اس سے بہتر ہو، جو ہو نہیں سکتا، اب کم از کم اس جیسی ہو۔ اب مومنی جو ہستی محمد کے مقام پر باز محمد بیٹھے گی، اس کی دو صورتیں ہیں، یا وہ خود کہے کہ محمد جیسا جو بیٹھ رہا ہے نا ممبر پہ رسول کے مقام پر، یا خود بول کر کہے میں محمد جیسا، یا محمد اعلان کرے یہ مجھ جیسا۔ کہ ہم جب آیت کو بدلیں گے تو چلتے چلتے دور گزرتے گزرتے زمانہ آیا کہ جو اللہ کی سب سے بڑی آیت تھی اسے بلا لیا۔ اب قانون قدرت کے مطابق اس مقام پر ممبر رسول پر، مقام رسول پر وہ بیٹھ سکتا ہے جو اس سے بہتر ہو، جو ہو نہیں سکتا، تو کم از کم اس جیسا ہو۔ اب کس طرح معلوم ہو؟ یا تو بیٹھنے والا بولے میں محمد جیسا، یا محمد اعلان کرے یہ مجھ جیسا۔ اگر تمہیں کوئی نظر نہ آئے تو ہم تمہیں دکھاتے ہیں، نمبر پاتے ہیں۔ میرے آقا مولا فرماتے ہیں کہ اولنا محمد، آخرنا محمد، اوسطنا محمد، کلنا محمد، یہ میرے نائب سارے کے سارے محمد ہیں، لہذا اللہ نے ایک محمد اٹھایا دوسرے محمد کو بٹھا دیا۔ اس ممبر پر ایک محمد کو اٹھایا دوسرے کو بٹھا دیا، جب دوسرا اٹھایا تیسرے کو بٹھا دیا، جب تیسرا اٹھایا تو چوتھے کو بٹھا دیا۔ چلتے چلتے یہ سلسلہ سے سلسلہ پہنچا قائم آل محمد پر۔ میرے آقا مولا وہ اللہ کی آیت ہیں جو سب سے آخر آ رہے ہیں، اور ان کی عظمت کے لیے یہی کافی ہے کہ آدم سے لے کے نوح تک، ابراہیم تک تمام نبیوں کی فضیلتوں کو سمیٹنے والے، تمام پیغمبروں کی صفات کو عمل رکھنے والے، تمام پیغمبروں کی امانت و امین بن کے اس مقام پر آنے والے جناب عیسیٰ ہیں۔ اب عیسیٰ کہتے ہیں کہ اے محمد کے بیٹے آگے بڑھ کے نماز پڑھائیں۔ مولا سے عرض کیا اے محمد کے جانشین، اے امام زمانہ، آپ نماز امامت کرائیں، نماز پڑھائیں۔ یہ روایتیں بعض کہتی ہیں کہ حضور نے پلٹ کر کہا آپ تو صاحب شریعت نبی ہیں، صاحب کتاب نبی ہیں، آپ آگے بڑھ سکتے ہیں۔ فرمایا اگر آگے بڑھوں، وہی بات جو جبریل نے کہی تھی، جبریل نے کہا تھا نو دنو تو انملت اللہ ترکتو، اے محمد اگر ایک قدم آگے بڑھاؤں میں جل جاؤں گا۔ تو عیسیٰ کہتے ہیں محمد کے لال، محمد کے آخری جانشین، اگر میں آپ سے آگے بڑھوں تو میری نبوت سلب ہو جائے گی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، بائنڈارے پائتنی، سوا لاکھ نعرہ حیدری۔ مولا ارشاد فرماتے ہیں آپ صاحب شریعت نبی ہیں، تو جناب عیسیٰ عرض کرتے ہیں یہ مسلم بات ہے، لو دنو تو انملت ترا، جبریل کہتے ہیں آگے بڑھو تو پر جل جائیں گے۔ تو جناب عیسیٰ عرض کرتے ہیں اے امام زمانہ، اے محمد کے نائب، میں آپ سے آگے بڑھوں تو نبوت سلب ہو جائے گی۔ مسلمانوں غور کرو، جب 12ویں منزل پہ امامت آ جائے
جب 12ویں منزل پر امام پہنچے تو معصوم نبی آگے نہیں ہو سکتا، پہلے امام کے سامنے ارے وغیرہ کیسے آ سکتا؟ یہ ہوگا زمانے کی کچھ ڈگر ایسے چلی کہ منبر رسول پاک پہلے خلیفہ تشریف فرماؤ گے، اور جب پہلے خلیفہ تشریف، یہ اپنے مقام پر بات انڈرسٹوڈ ہے کہ وہ نہ محمد جیسے تھے نہ محمد افسر تھے. جب تشریف فرما ہوئے تو پہلا خطبہ یعنی پہلی بات سب کچھ ہوتی ہے، یہ فرمایا کہ مجھے آپ کے سر پر امیر بنا کے مسلط کر دیا گیا ہے، اگر سیدھا چلوں تو پیروی کرنا، اگر بالکل یہ لفظ ہیں، اگر میں سیدھا چلوں تو پیروی کرنا، اگر ٹیڑھا ہو جاؤں تو سیدھا کرنا. اب ایک ممبر رسول پر بیٹھنے والا یہ حضرت جو کہتے ہیں کہ اگر سیدھا چلوں تو پیروی کرنا، اگر میں کچھ ٹیڑھا بیڑا ہو جاؤں تو مجھے سیدھا کر دینا. ایک وہ یہ ہستی ہے جو ممبر رسول پر بعد رسول بیٹھی، اور ایک وہ ہستی ہمیں نظر آتی ہے جو ممبر رسول پر بیٹھتے ہی پہلا جملہ منہ سے نکلا، الحمدللہ علی احسانہ رجع الحق الی مقامہ. بڑی اس میں حکمت مضمر ہے. علی جیسا صدیق اکبر یہ فرما رہا ہے، علی جیسے پاک معصوم یہ کہہ رہے ہیں الحمدللہ علی احسانہ رجع الحق علی مقامہ، کہ آج حق اپنے مقام پر آ گیا. پہلے حق اپنے مقام پر نہیں تھا، آج حق اپنے مقام پر آ گیا. اب حالات نے ایسے عجیب و غریب حالات پیدا کیے، پیش کیے کہ جب پہلے خلیفہ تشریف فرما ہوئے منبر رسول پر تو کہا یہ مقام وہ ہے جہاں محمد بیٹھتے تھے. میری مجال نہیں، ایک سیڑھی نیچے ہو گئے. جب دوسرے حضرت تشریف لائے تو کہا وہاں رسول بیٹھتے تھے، یہاں صدیق اکبر بیٹھتے تھے، میری مجال نہیں، وہاں بیٹھوں یہاں بیٹھوں، وہ ایک سیڑھی اور ہو گئی. اب تیسرے آیت نے کہا وہاں نبی بیٹھتے تھے، یہاں پہلے خلیفہ دوسرے خلیفہ بیٹھتے تھے، میری مجال نہیں، وہ اس سیڑھی پہ آ گئے. اب اس کے آگے سیڑھی کوئی نہیں تھی. پہلے حضرت نے رسول کے مقام کو چھوڑا، دوسرے نے 2 مقام چھوڑے، 2 سیڑھیاں چھوڑ دیں، تیسرے نے 3 چھوڑ دیں، اور چوتھی سیڑھی پر تشریف، اس کے آگے سیڑھی کوئی نہیں تھی. چوتھے مقام پر جب بیٹھے اب آئی علی کی باری. سبحان اللہ. اب جب میرے مولا علی کی باری آئی نا، ایک بڑا معرفت سے بھرا ہوا جملہ ایک عارف کہتا ہے، آپ کی بابا جی کہتے ہیں آپ کی نظر کر دو، آج میں بھی نظر کر رہا ہوں. بہت عارفانہ کلام ہے. اس منزل پر، اس منظر پر وہ کہتا ہے جب کسر خلافت، تنزل کہتے ہیں نیچے ہونا، تنزل کرنا، جب کسر خلافت تنزل کرتے کرتے زمین بوس ہو گیا. کیا معرفت کا جملہ کہتا ہے، جب کسر خلافت تنزل کرتے کرتے زمین بوس ہو گیا تو علی کی باری آ گئی. علی کی باری کا بھائی جب کسر خلافت زمین پر آ گیا. اب میرے آقا مولا، اور یہ بھی تاریخ میں مسلم ہے کہ علی بار بار انکار کرتے تھے کہ مجھے تمہیں تمہاری، میرے خیال ہے اس سے پہلے مجلس میں ایک عالم صاحب نے پڑھا تھا، کیا پیارا انداز کیا تھا. اور مولوی صاحب جب پڑھتے ہیں تو ہم جیسے بوڑھے اور پرانے پیش نماز بڑا گھبراتے کہ پتہ نہیں آپ کو ٹوٹ کے انہیں چھوڑ دے، نہ ہم سننے جو گے نہ بیٹھنے. الحمدللہ بڑی بہترین معرفت سے بھری ہوئی فضائل آل محمد دا سمندر انہوں نے پیش کیا، اور لائن سے ادھر ادھر نہیں گئے. بہت سارے تو کئی لائنیں کراس کر جاتے. تو انہوں نے ایک انداز پیش کیا تھا اس عالمین کا. ایک عالم اتنا بڑا ہے، میں وہ ساری بات تو نہیں کروں گا، ایک عالم اتنا بڑا ہے کہ ہم صبح کو لے کے شام تک تیز رفتار کار سے دوڑتے ہیں تو ہماری زمین نہیں ختم ہوتی.
और इससे लाखों बड़ा सूरज है, वो कितना बड़ा होगा, और उस सूरज से बड़े कई सूरज हैं, और वो सब सूरज मिल मिला के उसमें शामिल होते हैं, जैसे कहकशां कहते हैं, उस मिल्की वे जैसे कहते हैं, उस कहकशां में हजारों सूरज और सैयारे फिर रहे हैं, और ये सारे सैयारे कहकशां वाले और जमीन वगैरह मिल करके एक आलम है। अब ये सारा एक आलम है, आलमीन 18,000 आलम है, ये एक आलम है, अब 18,000 कितने होंगे? तो हमारा रब जो है वो रब्बुल लिल आलमीन है, और मोहम्मद रहमतुल आलमीन है, और अली आलमीन का मुश्किल कुशा आलमीन का है। सवा लाख नारा अच्छा, पहले हजरत तशरीफ फरमा हुए तो रसूल का मकाम छोड़ दिया, दूसरा तीसरा, अब आगे जमीन थी। जब मेरे आका मौला अली की बारी आई ना, तो शेर गजनफर अपने मकाम पे उठा। अली की खुदा कसम, अली की चाल भी नहीं आई थी। वो खैबर में मेरे आका मौला तबख्तराना चल रहे थे ना, एक ने कहा हजरत देखा कैसे चल रहे हैं, तो नबी फरमाते हैं चल रहे हैं तो चलने के हकदार भी हैं, मरहम का सर काट के यही आएंगे। 39 दिन की दौड़ें खत्म हो गई, अब 40वें दिन पर मेरे आका मौला का चलना और उठना भी बड़ा अजीब था, शेर की तरह उठते थे। खंदक में जब सर काटा एक मलूम का, तो कहते हैं 2 आए थे, एक बिल्कुल आगे आ गया और उसने अपना नेजा रसूल के खेमे में रसूल अपने नेजे को, तो दूसरा पीछे खंदक के करीब देख रहा था। काफिरों में भी हल्के फुल्के होते हैं ना, अब वो देख रहा था कि अगर अमर बिन अब्दुवुद ने अली को गिरा लिया तो मैं भी नारे मारता चला जाऊं, और अली गालिब आ गए तो मैं पीछे खिसक जाऊंगा। जब अली ने उसको 2 हिस्सों में तकसीम करके गिरा दिया ना, तो ये खिसक पड़ा। तो एक लंबे तौड़े मुजाहिद ने देखा कि नंबर तो बन ही जाएंगे ना, उसने घोड़ा डाल दिया कि मैं इसको थोड़ा दबका मार दूंगा, तारीख में आ जाएगा कि इस बुजुर्ग ने जनाब अली ने एक कत्ल किया है, किसने दौड़ा दिया। और वो काफिर बड़ा सियाना था, वो कहता कि आज तक अली की तारीख में नहीं अली दौड़ते हुए दुश्मन के पीछे जाए, ये कौन है? उसने पढ़ के देखा, पुराने जमाने की दुश्मनी थी, दोस्ती थी, उसने पढ़ते देखा अच्छा आप है, उसने अपना घोड़ा मोड़ लिया। पहले काफिर आगे मुजाहिद पीछे, अब काफिर पीछे पीछे मुजाहिद आगे। तो अर्ज कर रहा हूँ मेरे अली मौला शेरों की तरह उठे और उस मकाम पर तशरीफ लाए। अब जब अली चले ना, जमाना बड़ा गुजर गया था, लोगों ने अपने ज़हनों को जंगलूद कर लिया था, वो मोहम्मद वाले मोहम्मद के शनाखानियत ज़हनों में नहीं रही थी। अब सब ने चूं चूं करना शुरू किया। देखो जी, पहले खलीफे ने भी एहतराम किया, दूसरे तीसरे ने भी, उन्होंने वो छोड़ा, इन्होंने ये छोड़ा, इन्होंने ये छोड़ा। अब देखो अली क्या करते हैं। तो जब मेरे आका मौला मिंबर के करीब पहुंचे तो चेमगोइयाँ और काना फूसी जो कहते हैं वो हो रही थी बड़े जोर से, हर तरफ एक मुनाफिकत का दौर दौरा था। मेरे आका मौला ने मिंबर पे हाथ रखा और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के कदम रखा, और फिर दूसरे जीने पे रखा, फिर तीसरे जीने पे रखा, और फिर उस मकाम पर बैठे जहां मोहम्मद बैठते थे। पहली सीढ़ी दूसरी तीसरी छोड़ करके, इसी बात तो मेरे मौला फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह राजा हक अला मकाम ही। आज हक अपने मकाम पर आया, जो मोहम्मद का मकाम है वो अली का मकाम है। तो मेरे मौला इस जीनों को छोड़ करके जब उस मकाम पर बैठे जहाँ मोहम्मद अरबी बैठते थे,
रसूल अकरम तशरीफ फरमा होते थे, मिंबर पर उस मकाम पर अली बैठ गए तो वो चेमगोइयाँ तेज हो गई। देखो जी अली ने क्या किया, मुनाफिक दौरा था ना, देखो जी क्या किया, देखो जी किया। अब इमाम मुबीन को कौन बताए, वकुल्ला शैन आहसैनाहु फी इमाम मुबीन, जो उनकी काना फूसी में गुजरता रहा तो अली के दिल में था कि ये चेमगोइयाँ कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं, ये कह रहे होंगे। मेरे आका मौला इनकी बातें सुन करके एक दफा अली ने पूरे मजबे पे नजर डाली, पूरे मजबे पे नजर डाली और फरमाते हैं चेमगोइयाँ कर रहे हो, परेशान हो रहे हो कि अली मोहम्मद के मकाम पर बैठ गया। इस बात से हैरान हो कि अली ने वो बुजुर्गों पहलों की तरह एहतराम कहाँ गया, सीढ़ियाँ छोड़ना कहाँ गया। देखो जी अली तो सीधे मोहम्मद के मकाम पर बैठ गए। तो मेरे मौला फरमाते हैं हाज़ी, इशारा किया मिंबर, हाज़ी आबादु हस्किन, हाज़ी आबादु हस्बिन व अना राकिबो कत्ब रसूलिल्लाह। अली कहते हैं सुनिया, हाज़ी आबादु हस्बिन, ये लकड़ी के तख्ते हैं, आबाद तख्तों को कहते हैं, जोड़ जोड़ के मेंबर बनाते हैं। जब चू चू कर रहे थे ना तो मेरे मौला मजमे को देख फरमाते हैं हाज़ी आबादु हस्बिन, ये तो लकड़ी के तख्ते हैं। बदबख्तो देखो मैं कौन हूँ, अना राकबे दोष रसूलुल्लाह, मैं मोहम्मद की दोष पर बैठा। हाज़ी आवाज़ु खश्बिन वाना राकिबो कत्फ़े रसूलुल्लाह। ये भी बड़ी अजीब नज़ारे वाली बात है। मोहम्मद के दोष अतर पर अली बैठे, ये मकाम वो था कि जिस पर या अली बैठे या अली के बेटे बैठे। आलमीन में किसी की मिसाल नहीं कि जो दोष रसूल पे बैठा हो। इस दोष पर या अली बैठे या अली के दोनों बेटे बैठे। अब ये दोष क्या है, ये मुसल्लमा बात है शिया सुन्नी में कि नबी की दोष अतहर पर मोहरे नबुव्वत थी, और मोहरे नबुव्वत क्या थी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। नबी की दोष पर ये लिखा हुआ होता था बालों से, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये दोष अतर पर मोहरे नबुव्वत थी। और ये सीना क्या, ये सीना वो था जिसे कहता है अल्लाह कि हमने इस कुरान को मोहम्मद के सीने में नाज़िल किया। ये जो हम 5-5, 6-6 दफा चूमते हैं ना कुरान, ये नकले कुरान है, ये असले कुरान नहीं, जिसे अल्लाह कहता है ला यमुस्सुहु इल्लल मुताहरून। इस कुरान को ताहिर मुताहिर के बगैर कोई मस भी नहीं कर सकता। समझे मेरी बात? अल्लाह कहता है कि मेरे कुरान को सिवाय मुताहर के कोई मस नहीं कर सकता। और ये कुरान हिंदुओं के घर में भी है, ईसाइयों के घर में है, तो कहाँ गई आयत? अल्लाह कह रहा है कि मेरे कुरान को कोई मस नहीं कर सकता सिवाय मुताहर लोगों के, पाको पकीज़ा मासूम के बगैर कोई मस नहीं कर सकता। और ये कुरान जो हमारे हम चूमते हैं, अदब करते हैं, आंखों से लगाते हैं, एहतराम करते हैं, लेकिन जो मुताहरून वाला कुरान है वो सीने मोहम्मद में। अगर गौर फरमाएं, सीना मोहम्मद बख्श कुरान है, दोष अतर हजूर की मिंबर मोहरे नबुव्वत है। जब अली और औलाद अली बैठते थे तो दोष अतर पर भी पाँव होते थे, सीने अतर पर भी पाँव। ठीक है जी, यारा तो बड़ा माड़ा है। जिस आज मैंने ना क्या इरशाद शाह मजलिस पढ़ो थे सारा एडा टुटिया टाइम हो गए ते दो ही बंदे काफी है। अगे ना अजीज बड़ा अच्छा पढ़िया हूं, जनाब इजाज साहब पढ़नगे नहीं सोना तो पढ़िया पर सोने ने कूड़ा कर रहे हो। अच्छा मैनू बहम रहा है या मैनू एवं गलत गुमान होता है कि हैदरी है मेरा जी है मेरा, तो इंज मार ना दिया करो। ये कितने 5-7 मिनट हैं?
پھر مصعب میں رانی جان پانچ منٹ دے رہے ہیں، 5 منٹ مبنی ٹائم کی قلت 2 فکر ثواباً کہوں، یہ جو آج شب ہے یہ شب عاشور سے کم نہیں، کیونکہ شب عاشور میں سکینہ کے سر سے برکت ہے اور اس شب 21 میں زینب و کلثوم سے برکت ہے۔ میں قربان ہو جاؤں میرے آقا مولا علی کو، بس 1-2 فکر صرف کہوں گا، ٹائم کی قلت ہے۔ جب میرے آقا مولا علی کو ضرب لگی اور جناب گر گئے محراب میں، تو جو قاتل تھا نا معلوم، وہ دوڑ گیا۔ اس کے بارے میں تاریخ بتاتی ہے کہ وہ گلیوں میں چھپتا پھرتا تھا اور روح پوش ہونے کی کوشش کر رہا تھا، اور اس کے چہرے پر وحشت اتنی تھی، خوف زدہ اتنا تھا کہ جب علی جیسے کریم کے سامنے آیا تو جو شہزادے حسن شربت پیش کیا، مولا کہتے ہیں یہ بدبخت زیادہ پیاسا ہے، چھپ رہا تھا، پریشان ہو رہا تھا، دہشت زدہ تھا۔ اب ایک امام معصوم یہ ہے 21ویں والا جس کا قاتل چھپ رہا تھا، پریشان تھا، اور ایک مظلوم امام کربلا والا جس کا قاتل چھپ نہیں رہا تھا، قتل حسین کے بعد اتراتا ہوا آ رہا تھا۔ کیوں؟ ایک وجہ ہے صرف، یہ قاتل لعین سمجھتا تھا کہ علی کے وارث موجود ہیں، مجھ سے بدلہ لیں گے۔ وہ شبر معلوم سمجھتا تھا کہ علی اب حسین کا وارث کوئی نہیں رہا، مجھ سے بدلہ لینے والا کوئی نہیں رہا، لہذا خوف کے بغیر وہ اکڑتا ہوا میری آقا زادیوں کے سامنے سے گزرا۔ خدا کی کروڑوں لعنتیں۔